अस्सलाम अलैकुम। बिस्कुट खा रहा हूँ। वो एक शेर है कि महफिल में इस ख्याल से फिर आ गया हूँ मैं, शायद मुझे निकाल कर कुछ खा रहे हों आप। ये पैरोडी बनी हुई है। असल शेर है कि महफिल में इस ख्याल से फिर आ गया हूँ मैं, शायद मुझे निकाल कर पछता रहे हों आप। तो जनाब अली फवाद चौधरी ने अभी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कौमी असम्बली में वापस जाने का कह दिया है। ओ मेरे खुदाया, मैं पहले कह रहा था इन्होंने 8-8 9-9 महीने की तनख्वाहें लेनी है, वो हलाल करनी है। और परवेज़ खटक की क़यादत में जनाब एक कमेटी बन गई है, वो जाएगी स्पीकर को मिलेगी और उनको कहेगी कि हमें पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन बनाएं और हमें अपोजिशन लीडर बनाएं। हम आने को तैयार हैं ताकि फिर हम उधर बैठें और झूठे झूठे मक्कार इंसान अंदाज़ा करो कि हम बैठेंगे ताकि हम असम्बली को गिरा सकें ना। झूठ। अपनी तनख्वाहों के लिए ये जा रहे हैं। सुन लें, लिख लें, देख लें। इन्होंने 1-1 करोड़ रुपए से ज़्यादा की तनख्वाहें लेनी है 8-9 महीनों की, उसके लिए ये जा रहे हैं। और अब ये कह रहे हैं कि अपोजिशन लीडर हमें बनाया जाए, जबकि राजा रियाज वहाँ पे अपोजिशन लीडर बने हुए हैं। और फिर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का भी चेयरमैन बनाया जाए, जिसका वो नूर आलम है और उसने जनाब साकिर निसार और सबको नोटिस जारी किए हुए हैं। अब दोबारा ये असम्बलियों में जा रहे हैं। शेम शेम शेम। इधर सिर्फ आपने परवेज इलाही से जान छुड़ानी थी। ये ज़हन में रख लो। इमरान न्याजी तेरा कोई कुली आप नहीं चलने वाला। लोगों ने जो धोखे खाए हैं ना पहले के, यार साडा कौमी हीरो है, क्रिकेट दा हीरो है, ते आपके ऊपर एतमाद किया। आप नाअहल तरीन, नालायक तरीन, झूठे तरीन, मकार तरीन साबित हुए हैं। इसलिए अब दोबारा कौम आपसे इंशाअल्लाह ताला धोखा नहीं खाएगी। वो कहते हैं कि मोमिन एक सुराख से दूसरी बार नहीं डसा जा सकता। आप बस टाइम इज़ ओवर। आपका टाइम गुजर गया है। जाएं अपने बीवी बच्चों के पास। जो पहले बीवी बच्चे हैं ना आपके, बच्चे बीवी को तो नहीं कह सकता, बच्चों के पास जाएं और वहाँ रहें जाके लंदन में, ठीक है। और ये इन्होंने जनाब स्ट्रेटजी बनाई है। और दूसरा ये ऐलान किया है फवाद चौधरी ने कि हम कराची के इलेक्शन को मुस्तरद करते हैं। और मेरा बेटा, हम यही कहते हैं कि 10 दफ़ा कौमी असम्बली के भी इलेक्शन करवा दें, आपने नहीं मानना। जब तक आप हुकूमत से बाहर हैं आपने नहीं मानना, नहीं मानना, नहीं मानना। इसलिए कोई इलेक्शनों का भी फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है इलेक्शनों का भी। और ना इलेक्शन होने जा रहे हैं, ये आप ज़हन में रख लें कि कोई इलेक्शन नहीं होने जा रहे। इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे, नवंबर में होंगे इंशाअल्लाह ताला। और नवंबर तक ये कहते रहेंगे, ईब के मार के देख, अब के मार के देख, ए गालो ऐसी सड़कों पर रहना है, ये है वो, ये कहते रहेंगे। और चाहता है मैं टुटी हुई लत नाल जड़ा ना अगे आवा। मैं आपको एक बात आज यकीन से कह रहा हूँ। अब इसकी मकारियाँ सामने आई हैं ना। आपको पता है ये वो 2013 के जो इलेक्शन हुए थे, उससे पहले इमरान खान के पास 1 सीट थी। 1 2008 वाले इलेक्शन में 1 सीट, 1। कौन सी सीट? वो मियाँ वाली इमरान खान की, जो इसने वहाँ पे कहा था कि मैं कालाबाग डैम बनवा के रहूँगा, मुझे जिताओ, मैं ही कालाबाग डैम बना के रहूँगा। तो जब जीतने के बाद इससे कालाबाग डैम का पूछा गया तो कहता है केड़ा कालाबाग डैम, यानी कि वो नशे में बात कर रहा था ना तब। तो 2013 में इसने 35 सीटें कैसे ली? यकीन करो जब ये इसको सीढ़ी से गिरवाया गया, अब तो हम यही कहेंगे कि यार धोखा हुआ है। उस वक्त भी बेड पे इसने, ओए मैं मर गया कौम के लिए, मेरी कौम मुझे वोट दो, ये वो।
اور وہ بالکل ٹھیک ہو کے تو وہ آ گیا، اور اس کو 35 سیٹیں اس وقت بھی دلوائی گئی تھیں زخمی ہونے کی وجہ سے۔ اب پھر یہ زخمی ہونے کا ڈرامہ کیا اس نے کہ میں زخمی ہو کے ایک ٹانگ کے ساتھ ایسے ایسے جاؤں گا، ایسے ایسے جا کے ووٹ مانگوں گا اور مجھے ووٹ پڑیں گے، یہ اس نے کہا ہے۔ یہ سب دھوکے فراڈ اب نہیں چلیں گے نیازی صاحب، اب نہیں چلیں گے، یہ ذہن میں رکھ لو۔ آپ نے بہت قوم کے ساتھ کھلواڑ کی ہے، مکاریاں کی ہیں، جھوٹے ہو، جوئے باز ہو تم، جوئے کھیلنے کی آپ نے اپنی کتاب میں تصدیق کی ہوئی ہے، 20 لاکھ روپے کا جوا آپ نے کھیلا تھا۔ بات یہ ہے کہ ایسے مکار انسان کے ساتھ یہ آ کے اگر ان کا یہ نواز شریف وغیرہ تگڑے ہوتے نا، اب عمران خان 4 بندے بھی اس کے پاس نہ بیٹھے ہوتے، جیسے جہانگیر ترین علیحدہ ہوا ہے، علیم خان، ان کو کوئی سنبھالنے والا ہوتا نہیں سر، سنبھالنے۔ ایک کبوتر اگر دوسرے کبوتر کے ادھر اڑ کے جائیں اور آپ ان کو دانہ پانی بھی نہ ڈالیں تو وہ کبوتر اڑیں گے؟ نہیں نہ اڑیں گے، وہ دیکھ رہے ہیں دوسرے۔ انہوں نے کچھ بھی نہیں ملنا تھا، یہ فواد چودھری آج مسلم لیگ نون کا ترجمان بن کے کھڑا ہونا تھا اور اس نے کہنا تھا اور نواز شریف جیسا عظیم لیڈر تو پیدا ہی نہیں ہوا۔ عمران تو مکار ہے، جھوٹا ہے، میں نے اس کو قریب سے دیکھا ہے، وہ نشہ کرتا ہے، وہ یہ کرتا ہے۔ اس نے بتانا تھا، اس نے، فواد چودھری نے، اس کو ہم جانتے ہیں، یہ پہلے مشرف کو بھی کرتا رہا ہے، پھر یہ جناب اس کے اوپر ابھی وہ کاف لیگ کے ساتھ بھی رہا ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی رہا ہے، ہن اگلی دیواری سی مسلم لیگ نون دی، وہ ان کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے۔ ہائے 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 ہائے، بڑے افسوس کی بات ہے۔ ویسے کہتے ہو تو میں جسٹس پارٹی کا دانہ ڈالوں میرا تو یہ پڑوسی بھی ہے، اس کا دفتر بھی لاہور میں جہاں میں نے دفتر بنایا اس کے قریب ہے، اور ہائی کورٹ میں بھی روز ملاقات ہوتی تھی ہماری۔ بس کیا کرے سر جی، ایسے لوگ ہو گئے، عروج پا گئے۔ وہ مشاہد حسین نے کہا تھا کہ عروج پا گئے کمینے لوگ، تو یہ اس طرح کی باتیں ہوئی ہیں۔ عمران خان کی مکاری سامنے آ گئی ہے۔ اب آپ کو ہم جناب ایک وہ بتا دیں کہ عمران خان کسی بھی وقت گرفتار ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت۔ آج بھی وہ کیس لگا ہوا تھا اور رانا ثناءاللہ نے احتیاطاً کہہ دیا کہ اگر وہ عدالت کے ذریعے گرفتار ہوگا تو اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ ہاں، رانا ثناءاللہ کے بارے میں فواد چودھری نے یہ بھی کہا ہے کہ سنیں اس کی پنجاب کی صدارت خطرے میں پڑ گئی ہے۔ آجا فواد چودھری، تینوں چاہیے کوئی صدارت پنجاب دی۔ بات یہ ہے کہ یہ نون لیگ والے تو ابھی بھی نہیں سمجھیں گے، یہ ابھی بھی اجلاس لندن بلا رہے ہیں۔ آئے ہائے ہائے، آگ لگی پئی ہے تھے لاہور تو پانی بجھایا جا رہا ہے لندن میں، ہے نا کمال کی بات۔ آگ لگی پئی ہے لاہور تے پانی بجھایا جا رہا ہے کدھر؟ وہ لندن میں بلایا جا رہا ہے جی، ساری قیادت کو لندن میں بلایا جا رہا ہے۔ نہیں، ہوں اے گل نہیں چلے گی، اے گل نہیں چلے گی، سمجھ لو اے گل نہیں چلے گی بالکل۔ اب آپ کو میدان میں آنا پڑے گا اور چٹیل میدان میں آنا پڑے گا، اور نواز شریف تم آؤ، انشاءاللہ تعالیٰ تمہاری ایک تقریر سے یہ آگے لگ جائیں گے، اور ویڈیو پہ اپنا جو ہے وہ تقریر جاری رکھو۔ نواز شریف صاحب جاری نہ رکھو بلکہ بحال کرو، ویڈیو سے ویڈیو تقریریں کرو، جو جب آپ گئے تھے شروع میں تو آپ نے کی تھی گجرانوالہ کے جلسے میں، اور یہ وہ ویڈیو تقریریں آپ جاری کریں، انشاءاللہ تعالی لوگ آپ کی طرف کھینچ کے آئیں گے اور پاکستان کو بچائیں گے۔ پاکستان بچانے کے لیے آؤ، اپنی جان نہ بچاؤ، پاکستان کو بچانے کے لیے آؤ، یہ ہمارا مطالبہ ہے جی۔ آپ لوگوں کا بھی مطالبہ ہے کہ نہیں؟ دسو، کمنٹس بھیجو، یہ پڑھے جاتے ہیں آپ کے کمنٹس، نواز شریف تک جاتے ہیں، یہ کمنٹس کرو کہ نواز شریف آئے یا نہ آئے یا کیا کرے، یہ والے کر کے مجھے بھیجو، اور واٹس ایپ پہ رابطے کے لیے 0300472572 پہ رابطہ کریں۔ منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، ٹھیک ہے جی۔
پھر انشاءاللہ ہم آپ سے بات کریں گے. اور ابھی بات میں نے کچھ کرنی تھی لیکن یہ قریبی مسجد میں اذان ہو گئی ہے، تو تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.